धर्म से हूँ और मैं ये पूछना चाहता हूँ, मैं सनातन में आ ये तो गया। सवाल इतना सादा नहीं जितना लगता है। ये सवाल वही है जिसका जवाब अगर मिल जाए तो पूरी उम्मत मुस्लिमा की हकीकत खुल जाए। यहाँ तक कि इनमें से किसी ने अगर अपनी माँ के साथ एलानिया ज़िना किया होगा तो फिरका। आज हम कुछ अहम सवालों की तलाश शुरू करते हैं। क्या हम एक उम्मत हैं? क्या हमें पता है फिरके कैसे बने? क्या पीरों की हकीकत हमें पता है? क्या फिरके से निकलने का कोई हल है? क्या हम वाकई एक उम्मत हैं? ये सवाल इतना सादा नहीं जितना लगता है। ये सवाल वही है जिसका जवाब अगर मिल जाए तो पूरी उम्मत मुस्लिमा की हकीकत खुल जाए। लेकिन क्या हमें सच जानने की इजाज़त दी गई है? हमें बचपन से सिखाया गया है कि हम एक उम्मत हैं, लेकिन क्या सच में एक उम्मत हैं? अगर हम एक उम्मत होते तो मस्जिदों के दरवाज़ों पर फ़िरकों के नाम ना लिखे होते, और अगर हम एक उम्मत होते तो मुसलमान दूसरे मुसलमान के पीछे नमाज़ पढ़ने से ना कतराता। अगर हम एक उम्मत होते तो निकाह के वक्त मसलक नहीं सिर्फ दीन देखा जाता। उम्मत तो वो होती है जो एक जिस्म की तरह हो, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। मुसलमानों की मिसाल एक जिस्म की मानंद है। जब जिस्म के एक हिस्से को तकलीफ होती है तो पूरा जिस्म बेचैन होता है। लेकिन आज हमें किसी और के दर्द का एहसास नहीं होता, क्योंकि हम एक उम्मत नहीं बल्कि फ़िरकों में तकसीम हो चुके हैं। हमें एक उम्मत कहा गया था, लेकिन हमने खुद को फ़िरकों में बांट लिया, और ये तकसीम हमें विरसे में मिली, ना कि इस्लाम से। फ़िरका क्या है? फ़िरके के मानी ग्रोह के हैं, और ये लफ्ज़ फ़र्क से मिलता जुलता है। फ़िरका किसी मज़हब का ज़ीली हिस्सा होता है जो अपने ख़यालात और नज़रियात की वजह से अलग जाना जाता है। कुरान करीम में फ़िरका बंदी की ममानियत की गई है। फ़िरका एक बुनियादी इख्तलाफ है जो उसूल दीन और अकायदीन में होता है। हम सबको पता है कि फ़िरका क्या है और इसके क्या नुकसानात हैं, फिर भी हम अपने आप को ये कहने में शर्माते नहीं हैं कि हम बरेलवी हैं, हम सुन्नी हैं, हम शिया हैं, हम अहले हदीस हैं। लेकिन कुछ अनपढ़ और मेहनत से डरने वाले नौजवान इस दीन को छोड़कर चले जाते हैं, जैसे आप वीडियो मुलाहिजा फरमाएं। और मैं एक मुस्लिम धर्म से हूँ और मैं ये पूछना चाहता हूँ, मैं सनातन में आ तो गया हूँ, पर मैं ये पूछना चाहता आप मुस्लिम हैं? हाँ। क्या नाम था आपका पहले? मेरा पहले जावेद नाम था। जावेद। काफ़ी लोग जानते भी होंगे। तो आपने हिंदू धर्म अपना लिया? हाँ हाँ। तो अब ये जानते हैं कि इस फ़िरके का आगाज़ कहाँ से हुआ, फ़िरके कैसे वजूद में आए। इस्लाम एक वाहिद उम्मत के तौर पर आया, लेकिन वक्त के साथ साथ मुख्तलिफ फ़िरकों में तकसीम हो गया। इस तकसीम की बुनियादी वजूहात सियासी, अकायदी, फ़िकी और फ़लसफ़ियाना थी। इस तफसीली जायज़े में हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि फ़िरका कब और कैसे बने और ये तकसीम किन मराहिल से गुजरी। इस्लाम की इब्तदा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से हुई, जिस पर कुरान और सुन्नत को बुनियादी हैसियत हासिल थी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद पहला इख्तलाफ ये था कि खिलाफत का निज़ाम कैसा होना चाहिए, और फिर दो ग्रोह सामने आए। पहले ग्रोह का मौक़िफ़ ये था कि खिलाफत का इंतखाब शूरा के ज़रिए होना चाहिए, और फिर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को सहाबा की अक्सरियत ने खलीफा चुना। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वफ़ात के बाद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, फिर हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, और फिर हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खलीफा बने। दूसरे ग्रोह का मौक़िफ़ ये था कि क़यादत वसीयत के ज़रिए अहले बैत में होनी चाहिए। दरअसल हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकर्रर करदा जानशीन समझा गया। और फिर बनु उमैया का दौर शुरू हुआ, जिसने हज़रत इमाम हुसैन को शहीद किया, और फिर एक नया ग्रोह वजूद में आया, शिया ग्रोह। बनु उमैया के दौर में खिलाफत को बादशाहत में तब्दील कर दिया गया, और उस दौर में अरबियों को ज़्यादा अहमियत दी जाती, अजमियों को तर्क किया जाता। तर्क मतलब उनके साथ वही किया जाता जो अरब ममालिक में अभी पाकिस्तानियों और मुख्तलिफ नेशनलिटी होल्डर्स के साथ अभी किया जाता है। और फिर तीसरा ग्रोह पैदा हुआ जिसको खवारिज ग्रुप कहते हैं, नाम तो सुना होगा। हाँ, जो हज़रत अली और माविया दोनों को खिलाफत का नायल समझते थे। फिर शुरू हुआ बनु अब्बास का दौर, जिसमें फ़िकी मदारिस का आगाज़ हुआ और फ़िकी इख्तलाफ भी शुरू हुए। फिर चार बड़े मकातबे फ़िक्र का क़याम हुआ: इमाम अबू हनीफ़ा हनफ़ी फ़िक़ा, इमाम मालिक मालिकी फ़िक़ा, इमाम शाफ़ी शाफ़ी फ़िक़ा, इमाम अहमद बिन हम्बल हम्बली फ़िक़ा,
یہ اختلاف علمی تھا لیکن بعد میں اس نے فرقہ وارانہ رنگ اختیار کر لیا۔ اور پھر اب بات کرتے ہیں بر صغیر کی، اس میں فرقہ کیسے آیا۔ بریلوی اور دیوبندی 19ویں صدی میں بنے اور یہ دو جدید دور کے مدرسے تھے جو بعد میں فرقوں میں تبدیل ہو گئے۔ دیوبندی فرقے نے سادگی اور مدرسہ سسٹم کو اپنایا اور بریلوی فرقہ نے صوفیزم اور اولیاء کرام کی عقیدت اختیار کر لی۔ تبلیغی جماعت نے تبلیغ کو بنیاد بنایا اور سلفی تحریک نے خالص اسلام کا نعرہ لگایا۔ اب پھر قرآن اور حدیث میں سمجھیں گے کہ کون سا جنتی ہے۔ فرقہ بندی قرآن و حدیث کی روشنی میں۔ قرآن کریم میں فرقہ بندی کی مذمت کچھ اس طرح کی گئی ہے۔ سب مل کر اللہ کی ہدایت کی رسی کو مضبوط پکڑے رہنا اور فرقے فرقے نہ ہو جانا۔ پھر ہم نے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک اور جگہ ارشاد فرمایا، جن لوگوں نے اپنے دین کے حصے بکھرے کر لیے اور خود بھی کئی فرقے ہو گئے، ان سے تم کو کچھ کام نہیں، ان کا کام اللہ کے حوالے، پھر جو کچھ وہ کرتے رہے ہیں وہ ان کو سب بتائے گا۔ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے ساتھ ہو بہو وہی صورتحال پیش آئے گی جو بنی اسرائیل کے ساتھ پیش آ چکی ہے، یعنی مماثلت میں دونوں برابر ہوں گے، یہاں تک کہ ان میں سے کسی نے اگر اپنی ماں کے ساتھ اعلانیہ زنا کیا ہوگا تو میری امت میں بھی ایسا شخص ہوگا جو اس فعل شنی کا مرتکب ہوگا۔ بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹ گئے اور میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، اور ایک فرقے کو چھوڑ کر باقی سبھی جہنم میں جائیں گے۔ صحابہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول، یہ کون سی جماعت ہوگی؟ آپ نے فرمایا، یہ وہ لوگ ہوں گے جو میرے اور میرے صحابہ کے نقش قدم پر ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اور جگہ ارشاد فرمایا، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بنی اسرائیل 71 فرقوں میں تقسیم ہوئے اور میری امت 72 فرقوں میں تقسیم ہو جائے گی، ایک کے سوا وہ سب فرقے جہنم میں جائیں گے اور وہ جماعت ہے۔ نتیجہ، قرآن اور حدیث میں فرقہ بندی کو سختی سے منع کیا گیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیشن گوئی کی تھی کہ امت فرقوں میں بٹ جائے گی، مگر نجات صرف اسی کو ملے گی جو قرآن و سنت پر ہوگا، اور وہ جماعت ہوگی۔ آج ہم وہی کچھ کر رہے ہیں جس سے ہمیں روکا گیا تھا، فرقہ واریت، نفرت اور گروہی تعصب۔ اب سوال یہ ہے کہ ہم اپنے دین کو بچا رہے ہیں یا فرقے کو؟ کیا دین بیچنے کی بھی کوئی قیمت ہوتی ہے؟ یہ دین ہے یا دکان؟ یہ روحانی رہنمائی ہے یا بزنس مینجمنٹ؟ یہ دین کی خدمت یا عقیدے کے نام پر لوگوں کی جیبیں خالی کرنے کا دھندا؟ یہ پیر صاحب کی روحانی طاقت ہے یا زبردست مارکیٹنگ؟ یہ دعا کی قبولیت کا مرکز ہے یا پیسے بنانے کا نیا ماڈل؟ چلیے حقیقت کی دنیا میں قدم رکھتے ہیں۔ حقیقت کیا ہے؟ حقیقت تو یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی سے نذرانہ نہیں لیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوئی دربار نہیں بنایا، کسی صحابی نے اپنے ہاتھ چومنے نہیں دیے، مگر آج دعا کے نام پر پیسے، تعویذ کے نام پر کاروبار، دربار کے نام پر دھندا۔ قرآن کہتا ہے، اور اللہ کو چھوڑ کر ایسی چیز کو نہ پکارنا جو نہ تمہارا کچھ بھلا کر سکے اور نہ کچھ بگاڑ سکے، اب اگر ایسا کرو گے تو ظالموں میں ہو جاؤ گے۔ تو پھر پیر کون ہوتا ہے جو اللہ کی جگہ بیٹھ کر مشکل کشا اور حاجت روا بن رہے ہیں؟ نعوذ باللہ۔ یہ پیر صاحب بزنس کے اصول کیسے سیکھ گئے؟ ہر پیر کا ایک خلیفہ ہوتا ہے جو اگلا CEO بنتا ہے، برکت کے لیے چادر چڑھائی جاتی ہے، جو اصل میں ان کی مارکیٹنگ ہے۔ گدی نشین کا نظام یعنی خاندان کے اندر بزنس چلتا رہے، یہ بزنس ماڈل نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ نے بنایا تھا؟ نہیں، یہ دین ہے یا کاروبار؟ قرآن کہتا ہے، یہ لوگ اللہ کے سوا ایسی چیزوں کی پرستش کرتے ہیں جو نہ ان کا کچھ بگاڑ ہی سکتی ہیں اور نہ کچھ بھلا ہی کر سکتی ہیں، اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے پاس ہماری سفارش کرنے والے ہیں۔ کہہ دو، کیا تم اللہ کو ایسی چیز بتاتے ہو جس کا وجود اسے نہ آسمانوں میں معلوم ہوتا ہے اور نہ زمین میں؟ وہ پاک ہے اور اس کی شان ان کے شرک کرنے سے بہت بلند ہے۔
یہ جو پیروں کے جوتے اٹھانے والے وہی لوگ ہوتے ہیں نا جو اپنی ماں کے لیے ایک گلاس پانی نہیں لاتے. یہ پیر کے دربار پر سجدہ کرنے والے وہی لوگ ہیں نا جو مسجد میں نماز نہیں پڑھتے. کیا اس کا کوئی حل ہے؟ حل کیا ہے؟ واپس اصل اسلام کی طرف آنا ہے. حل ایک ہے اور وہ ہمیشہ سے وہی تھا. واپس آ جاؤ قرآن اور سنت کی طرف، جیسے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے تمہیں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو دیں اسے لے لو، جس سے منع فرمائے اسے منع ہو جاؤ. ہمیں پھر سے اپنے آباء و اجداد جیسا بننے کی ضرورت ہے، جیسے امام بخاری، امام ترمذی اور صحابہ وغیرہ. اور اس ویڈیو کا اختتام میں ایک سوال سے کرنا چاہوں گا، کیا تمہارا دین فرقہ ہے یا اسلام؟